السلام علیکم ویورس، میں فاطمہ عرصہ فاروق ارشد، جوہرہ رضیہ ڈیجیٹل پرنٹ لون کلیکشن وتھ ڈیجیٹل پرنٹ لون دوپٹہ۔ یہ جوہرہ کا آرٹیکل ہے، لون میں ہے، آل اوور میں ہے، اور پرنٹ لون وائڈ دوپٹہ ہے، بہت ہی بڑی، کوئی ہیوی لون دوپٹہ نہیں ہے اس کا۔ یہ اس کا پرنٹ ہے آل اوور میں، بہت ہی خوبصورت پرنٹ اور کلر ہے۔ یہ اس کا دوپٹہ، کافی شوق کے بعد بہت ہی لائٹ ہے اس کا دوپٹہ، لانگ وائز میں ہے دوپٹہ اس کا، بہت ہی خوبصورت پرنٹ۔ اس کی پرائس ہے جی 3500 روپیز، اس کی پرائس ہے۔ میرا واٹس ایپ نمبر ہے 03214865733، جس نے بھی آرڈر ڈن کروانا ہے کائنڈلی اسکرین شاٹ کے ساتھ مجھے واٹس ایپ کریں۔ اللہ حافظ۔